ख्वाब को पूरा करने के लिए अपने उसी बेटे की गर्दन पर छुरी चला दी अल्लाह ने जो बुढ़ापे की उम्र में अता फरमाया। आज हमें अपनी औलाद को कुर्बान करने का हुक्म नहीं हो रहा। देखिए, हम भी अल्लाह से मोहब्बत का दावा करते हैं, लेकिन दावा कितना है, इधर अजान आती है, नमाज का टाइम होता है, हम अपनी शॉप भी बंद नहीं कर सकते, ऑफिस से उठकर नमाज के लिए नहीं जा सकते, इतनी मोहब्बत। असल तो ये है कि होना क्या चाहिए कि ऐसी कोई भी ख्वाहिश कि हम पूरी करें जिससे अल्लाह नाराज हो जाए, उस ख्वाहिश को तर्क करना हमारे लिए ये भी कुर्बानी है। या ऐसा कोई भी काम जिसको पूरा करने के लिए हम वक्त निकाल लें, यानी नमाज का टाइम है, अपना ऑफिस या दुकान जो है वो बंद करें, नमाज के लिए जाएं, अल्लाह को राजी करने के लिए वक्त निकालें, हमारे लिए ये भी कुर्बानी है। और ये जो कुर्बानी हम करते हैं, जानवर कुर्बान करते हैं, ये सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है, साब इस्तिताअत को करनी चाहिए। कुर्बानी की बड़ी फजीलत है। अल्लाह ताला सबको, हम सबको जो है कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए और दीन इस्लाम को समझने की तौफीक अता फरमाए। ये मीना है, आगे हम ब्रिज के ऊपर जाएंगे, सामने बिल्कुल यहाँ से हम मीनार देख रहे हैं, ये मस्जिद के मीनार है, मस्जिद खैफ इसका नाम है। सामने बिल्कुल हॉस्पिटल है, हॉस्पिटल की बैक साइड पर यह मस्जिद खैफ है। इस मस्जिद के बारे में एक तो यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हज के मौका पर क्या फरमाया, आपसे कबल यहाँ पर तकरीबन 70 अंबिया इस्लाम ने नमाज़ें अदा फरमाई। पहले ही आप लेफ्ट साइड पर मस्जिद की ज़ियारत कर ले, आपकी लेफ्ट साइड पर मस्जिद है, मस्जिद खैफ। इस मस्जिद के बारे में कि यहाँ पर एक हदीस वाक़ा का मफहूम है कि तकरीबन 70 अंबिया अलैहिस्सलाम आराम फरमा है। अभी वो मिज़ारात यहाँ पर नजर नहीं आते, मस्जिद की तोसी कर दी गई है। एक आगे जाए, उन ब्रिज को क्रॉस करें तो एक मकबरा है, यानी कब्रिस्तान है, बहुत ही कदीम मकबरा कुरैश उसका नाम है। तो ये आगे ये 3 फ्लोर बने हुए आप देख रहे हैं, ऑफ व्हाइट कलर का छतरी नुमा खैमा, ये टेंट लगा हुआ है बड़ा ऊपर। इसके नीचे जहाँ लाइट्स नहीं है, उसके नीचे है वहाँ जमरात, शैतानों के पिलर जिनको कंकर मारे जाते हैं। शैतानों के पिलर इसके अंदर बने हुए हैं, 3 पिलर हैं जिनके यानी बहुत बड़ी बड़ी वो दीवारें बनाई गई हैं। हाजी आते हैं राइट साइड से, ये राइट साइड में पूरा मीनार का मंजर देखें, 3 फ्लोर है। हाजियों को जो है वो डायरेक्शन दी जाती है, यानी अलग अलग रास्ते बनाए हुए हैं, कुछ पहले पर, कुछ दूसरे पर, कुछ तीसरे पर जाते हैं और जाकर रमी करती हैं। यानी क्या करते हैं कि जो कंकर वहां से उठाए होते हैं उनको ऐसे पकड़ना होता है, यानी एक कंकर पकड़ना है, शहादत की उंगली और अंगूठे के दरमियान इस तरह पकड़कर बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर करते हुए ऐसे कंकर को मारना चाहिए। ना ही इतना जोर से कि उसको लगे और वापस आ जाए, और ना इतना आहिस्ता कि वहां तक पहुंचे ना, यानी इस तरीके से मारना होता है कि यहाँ सामने पहुंच जाए। ये लेफ्ट आप राइट साइड पर देखें, पूरी मीना की वादी है, वादी ये मीना। ये टेंट लगे हुए हैं, ये साल भर ऐसे ही लगे रहते हैं, ना इनको आग लगती है ना इनमें पानी है। ये फायर प्रूफ भी है, वाटर प्रूफ भी है। हाजी यहाँ पर आते हैं पहले 8 ज़िलहज को, एक दिन यहाँ पर गुजारते हैं, आगे 9 का दिन गुजारते हैं अरफात में, 10 की रात गुजारते हैं मुज़दलिफ़ा में, फिर 10, 11, 12 ज़िलहज, 10, 11, 12 ज़िलहज के जो 3 दिन हैं फिर इसी मीना में गुजारते हैं, रमी भी करते हैं। इन 3 दिनों के अंदर एक तवाफ करना होता है, तवाफ काबा जिसे तवाफ ज़ियारा बोला जाता है, वो भी करते जाकर फिर वापस यहाँ पर आ जाते हैं। टोटल ये जो सफर होता है हज का, ये होता है 5 दिन का। कितने फजीलत वाला ये दिन है। देखें, लोग पूरी दुनिया में घूमने फिरने के लिए जाते हैं, सैर व सियाहत के लिए जाते हैं, लेकिन जिन पर अल्लाह का करम होता है, अल्लाह उनको ये 5 दिन यहाँ पर गुजारने को अता फरमाता है। इन पहाड़ों के दरमियान खुशक पहाड़ है, जहाँ पर रहते हुए क्या हासिल करते हैं। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मफहूम मैं अर्ज़ करता हूँ। अभी ये राइट साइड पर पूरी मीना की वादी है, ये भी मीना के टेंट लगे आप यहाँ से देख रहे हैं, यानी ये आगे पहाड़ी के ऊपर भी आगे यहाँ से आखिर तक मीना का मंजर आप देख सकते हैं। कितना खूबसूरत ये मंजर है। यहाँ पर हाजी ठहरते हैं, एयर कंडीशनर या खेमे होते हैं, यहाँ पर हाजियों को खाना पानी सब कुछ मुहैया किया जाता है, बिस्तर भी दिए जाते हैं। हाजी को कोई फिक्र नहीं होती और किसी काम के, क्या करना होता है, अल्लाह से माफ़ी तलब करनी है। यहाँ पर रहते हुए कैसे रहना चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि अगर कोई बंदा हज अदा करे, दौरान हज किसी से कोई फहश कोई ना करे, यानी किसी से लड़ाई झगड़ा ना करे, किसी से बदकलामी ना करे, जब वो ये अरकान
ادا کر کے فارغ ہوتا ہے گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے آج ہی پیدا ہوا ہے. اللہ اس کی ساری خطائیں معاف فرما دیتا ہے. حدیث مبارکہ میں بھی فحش گوئی سے منع کیا گیا ہے اور قرآن پاک کے اندر بھی ایک آیت مبارکہ کا مفہوم ہے کہ لڑائی جھگڑے فساد سے دور رہے. یعنی دیکھو زور کس بات پہ دیا گیا ہے قرآن کے اندر بھی اور حدیث کے اندر بھی لوگوں کے ساتھ تعلقات پر کہ لوگوں کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے. جو میں پہلے عرض کر رہا تھا عرفات سے پہلے کہ واقعہ عرض کروں گا کہ ایک دن سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف فرما تھیں کہ رحمت کا جو سمندر ہے وہ جوش میں آئے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ بتا تمہیں کیا چاہیے. آج دیکھیں ہم دنیا دار لوگ ہیں, دنیا کی محبت ہمارے دلوں میں بسی ہوئی ہے. ہم میں سے کوئی ساتھی اگر اپنی بیوی سے پوچھے کہ بتا تمہیں کیا چاہیے, آگے سے جو جواب ملے گا اگر کوئی زیادہ پیسہ والا ہے یہاں پر آ گیا ہے تو کیا ہوگا, ایک سونے کو کنگن لے کر دے دو, گھر کا کام کروا دو, ایسی کوئی نہ کوئی دنیا کی خواہش. لیکن ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ کیا عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے والد محترم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے مشورہ کر لوں کہ مجھے کیا مانگنا چاہیے. کیونکہ مانگنا کن سے ہے, اگر جن سے مانگ رہے ہیں ان کی حیثیت دیکھ کر مانگنا چاہیے کہ مجھے کیا چیز مانگنی چاہیے. اب آپ نے اجازت عطا فرمائی, ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہوئی. عرض کی کہ پیارے ابا جان نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ بتا تمہیں کیا چاہیے, تو مجھے ایسی کیا چیز مانگنی چاہیے. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی چاہت بھی دیکھیں, دنیا کا کوئی مال و دولت نہیں چاہا بھی تو علم. فرمایا کہ جاؤ عرض کرو کہ اللہ کے ساتھ معراج کی رات آپ کی جو راز کی باتیں ہوئیں ان میں سے کوئی ایک راز بتا دیں. ام المومنین واپس گئیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ میرے ابا جان یہ چاہتے ہیں. تو نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مسکرائے. آپ اسی لیے مسکرائے ہوں گے کہ دیکھو صدیق کی چاہت کیا ہے. فرمانے لگے کہ عائشہ بات تو تھی راز کی, لیکن یہاں پر چاہت ہے صدیق کی, تو پھر سنو کہ اللہ کے ساتھ میری جو راز کی باتیں ان میں سے جو ایک راز اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وہ یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ آپ کا امتی یعنی ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا ٹوٹا ہوا دل جوڑ دے, کسی کی مصیبت کے وقت اس کے کام آ جائے اپنے دوسرے مسلمان بھائی کے, تو اللہ نے فرمایا کہ میں رب اسے بے حساب بخش دوں گا. اللہ نے بے حساب بخشنے کا وعدہ فرمایا اس مسلمان کے لیے جو مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کے کام آئے. اب ام المومنین واپس گئیں, سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ جب یہ بات بتلائی تو آپ زاروں قطار رونے لگے. آپ عرض کرنے لگے پیارے ابا جان ہمیں تو یہ بخشش کا ذریعہ مل گیا, ہم تو چلتے ہوئے کسی کے کام آ جاتے ہیں, کسی بھوکے کو کھانا کھلا دیتے, پیاسے کو پانی پلا دیتے, کسی بھٹکے ہوئے کو راستہ بتا دیتے. تو آپ رو رہے ہیں, ہمارے لیے تو یہ خوشی کی بات ہے. تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ فرمانے لگے کہ عائشہ بات کا دوسرا پہلو بھی دیکھو کہ کسی کو خوشی دینے کا اجر اتنا بڑا ہے کہ اللہ نے بے حساب بخشنے کا وعدہ فرمایا. تو جو مسلمان دوسرے مسلمان کو دکھ دے گا, جو کسی کو حق ضائع کرے گا, جو کسی کو دھوکہ دے گا, سوچو اللہ ان سے ناراض کتنا ہوگا. اس لیے جب یہاں سے واپس جانا ہے ان باتوں سے بچنا ہے, کسی مسلمان کو تکلیف نہیں پہنچانی بلکہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنی ہے. ہمیشہ فرماتے ہیں کہ اگر چاہتے ہو کہ اللہ آپ کے کام آسان کر دے, اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے, تو لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دو, لوگوں کے کاموں میں مصروف ہو جاؤ, اللہ آپ کے بگڑے کام بھی آسان کر دے گا. تو اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ابھی ہماری جو زیارت قریب آ رہی ہے وہ ہے جبل النور. جبل النور جو ہے یہ حرم سے تقریباً 3 میل یعنی 4.5 کلومیٹر کے فاصلے پر یہ پہاڑ ہے. یہ وہ پہاڑ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم یہاں پر تشریف فرما تھے, اعلان نبوت سے قبل جب کفار مکہ نے بیت اللہ شریف کے اندر بت رکھے ہوئے تھے تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم وہاں سے تنہائی اختیار فرماتے, حرم سے تقریباً یہ 3 میل کا فاصلہ طے فرماتے, اور پھر اس پہاڑ کے اوپر تقریباً 2700 فٹ کی بلندی پر اس کے اوپر ایک غار ہے جسے بولا جاتا ہے غار حرا. آپ غار حرا کے اندر تشریف لے جاتے,
وہاں پر جا کر اللہ کا ذکر کیا کرتے، اللہ کی عبادت کیا کرتے، غور و فکر میں مشغول رہتے، کبھی کھانا اپنے ساتھ لے کر آتے، کبھی ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ کی خدمت میں کھانا پیش کیا کرتی۔ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پر تقریباً 40 سے 45 دن تک قیام فرمایا، تو فرشتوں کے سردار سیدنا جبریل امین علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے، آپ کے سامنے دو زانوں آ کر بیٹھ گئے جیسے ہم اتحیات پر بیٹھتے ہیں، عرض کرنے لگے اقرا کہ پڑھ۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ما انا بقاری۔ جب آپ نے ایسے فرمایا تو سیدنا جبریل علیہ السلام کھڑے ہوئے، اپنے دونوں بازوں کو پھیلایا، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اپنے دونوں بازوں میں لیا اور اپنا سینہ نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے علامہ نشرہ والے سینے کے ساتھ ٹچ کیا، محبت کے ساتھ تھوڑا دبایا اور پھر عرض کرنے لگے اقرا بسم ربک الذی خلق، کہ پڑھ اپنے پیدا کرنے والے رب کے نام سے۔ تو جب آپ نے اپنے پیدا کرنے والے رب کا نام سنا، آپ نے اسی وقت قرآن پاک کی پہلی وحی سورۃ العلق کی پہلی 5 آیتیں مبارکہ کی تلاوت فرما دی۔ ابھی آپ اپنے رائٹ سائڈ پر دائیں ہاتھ پر توجہ کریں گے، یہ آخر والا بڑا پہاڑ، جس پہاڑ کے اوپر کچھ لوگ جاتے ہوئے بھی آپ کو دکھائی دیں گے، یہ پہاڑ جبل النور ہے۔ پہاڑ کے اوپر یہ کنٹینرز بنی ہوئی ہیں جہاں پر پانی جوس وغیرہ بھی مل جاتا ہے۔ لوگ ٹاپ پر جا کر آگے تھوڑا نیچے کی جانب آپ دیکھیں گے، کٹ ہے، ایسے گیپ ہے پہاڑ میں، وہ کٹ کو کراس کر کے بھی کچھ لوگ دکھائی دیں گے۔ یہاں پر یہ جبل النور ہے، اس کے اوپر غار ہرا ہے، وہ غار جس غار کے اندر قرآن پاک کی پہلی وحی کا نزول ہوا، اقرا بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم، تاکہ یہ 5 آیت مبارکہ اس غار ہرا کے اندر قرآن پاک کی پہلی وحی کا نزول ہوا۔ اس کے اوپر جانے کے لیے گاڑی والے کو، ٹیکسی والا جو آئے گا اس کو ساتھ یہ بتانا لازم ہے کہ میں نے غار کے اندر جانا ہے، تب وہ وہاں پر چھوڑے گا جہاں اوپر وہ مسجد بنی ہوئی ہے، وہاں تک چھوٹی ٹیکسی جو ہے، کار جو ہے وہ چلی جاتی ہے۔ اس کے بعد اوپر آپ جائیں گے، جیسے یہ لوگ جا رہے ہیں آپ کو نیچے اترے ہوئے نظر آئیں گے ٹاپ پر جا کر آگے کی جانب۔ تو یہ غار ہرا ہے جس غار کے اندر قرآن پاک کی پہلی وحی کا نزول ہوا۔ پہاڑ کا نام جبل النور ہے، غار کا نام غار ہرا ہے۔ دیکھو یہ کتنے لوگ اوپر جا رہے ہیں۔ تو یہاں پر آنے کے لیے ٹیکسی والے سے یہ لازم بات کرنا ہے، اس کے ساتھ جو ہے عقد کرنا وہ یہی کرنا ہے، اس کے ساتھ بات کرنی ہے کہ میں نے غار کے اندر جانا ہے، تب وہ وہاں پر آپ کو چھوڑے گا۔ اگر وہ نیچے کہیں بھی چھوڑ کر چلا گیا تو آدھا پونا گھنٹہ آپ کا نیچے رستہ تلاش کرنے میں لگ جائے گا کہ کہاں سے اوپر جانا ہے۔ اس لیے اس سے یہ بات لازم طے کرنی ہے کہ میں نے غار کے اندر جانا ہے، تب وہ وہاں پر آپ کو چڑھائی پر چھوڑے گا۔ اس کے بعد ہماری جو اگلی زیارت ہے وہ ہے جنت المعلیٰ۔ جنت البقیع کے بعد دنیا کا افضل ترین قبرستان جنت المعلیٰ ہے۔ اس قبرستان کے اندر ام المومنین سیدہ طیبہ طاہرہ سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرما ہے۔ اسی قبرستان کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے 2 شہزادے حضرت طاہر اور حضرت قاسم رضی اللہ تعالی عنہ فرما ہے۔ اس قبرستان کے اندر حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ فرما ہے، اور بھی بہت سے صحابہ کرام علیہ رضوان یہاں پر آرام فرما ہے جنت المعلیٰ قبرستان کے اندر۔ ابھی جنت المعلیٰ قبرستان کو 2 حصوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ اس طرح سے جاتے ہوئے ہماری رائٹ سائڈ پہ پہلا حصہ ایک آئے گا، اس حصے میں ام المومنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرما ہے۔ یہ ہم میدان عدل کا علاقہ کراس کر رہے ہیں جہاں پر پہلے عدالتیں ہوا کرتی تھی، اور آگے قبرستان آئے گا۔ یہاں سے یہ ایک قدیم مکہ المکرمہ کا قبرستان ہے۔ جنت المعلیٰ آگے آئے گا، یہ ہے مقبرۃ العدل۔ یہ آپ کی رائٹ سائڈ پر یہ جو قبرستان ہے یہ مقبرۃ العدل ہے، مقبرۃ العدل۔ تو جنت المعلیٰ آگے آنے والا ہے، انشاءاللہ اس کی بھی آپ کو زیارت کروائی جائے گی۔ جنت المعلیٰ قبرستان کے ساتھ ہی آگے ایک مسجد ہے، اس کا نام مسجد جن ہے۔ مسجد جن جو ہے یہ اس مقام پر بنائی گئی جہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرما تھے۔ تو آپ کی میٹھی آواز میں اللہ کے پیارے کلام قرآن پاک کی تلاوت جنوں کا ایک لشکر جو وہاں سے گزر رہا تھا ان جنوں نے سنی، وہ وہیں پر ٹھہر گئے، ان کو آپ نے اسلام کی دعوت دی، انہوں نے اسلام کی دعوت قبول کی، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے۔
वहाँ पर वो मस्जिद बनेगी मस्जिद जिन के नाम से। वहीं पर एक जो है एक और मस्जिद आएगी राइट साइड पर जिसका नाम है मस्जिद अर्राया। अर्राया जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसके मानी है झंडा। फतह मक्का के मौका पर जिस मकाम पर मुसलमानों ने अपना झंडा नस्ब फरमाया वहाँ पर वो मस्जिद बनेगी मस्जिद अर्राया या मस्जिद फतह के नाम से। वहीं पर एक लेफ्ट साइड पर मस्जिद आएगी जिसका नाम मस्जिद शजर है, जहाँ पर एक दरख्त ने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को सलाम पेश किया। इंशाअल्लाह अभी हम वहाँ पर पहुँचेंगे, जन्नतुल मोहल्ला, मस्जिद जिन, मस्जिद शजर, मस्जिद अर्राया की ज़ियारत करेंगे। और ये सफ़ा और मरवा के साइड से बाहर निकले तो 5 मिनट का रास्ता है, सिर्फ पैदल भी आप वहाँ पर आ सकते हैं अगर कोई आना चाहे तो। जन्नतुल मोहल्ला कब्रिस्तान को नमाज़े जो है असर के बाद मगरिब तक खोला जाता है, लोग जाते हैं जाके सलाम भी पेश करते हैं। इंशाल्लाह अभी भी हम सलाम पेश करेंगे, वहाँ पर पहुँचेंगे। तो अभी इंशाल्लाह हमारी ये 4 ज़ियारत आगे हैं, वो हम करते हुए फिर वहाँ से होटल की जानिब हमारा यह काफिला रवा दवा है। कुछ ज़ियारत हैं जैसे हरम के अंदर आप अपने होटल से हरम आते हैं, डेली आते हैं, वहीं से सीधा उसी रोड पर अगर आगे आए हैं तो जहाँ पर वो मस्जिद आयशा की बसें भी लगी होते हैं मलक अब्दुल्ला गेट के सामने, वहाँ पर 2 रोड के दरमियान नीचे एक खाली जगह है, छोटा सा प्लाट है। उसके बारे में बताया जाता है कि ये वो जगह जहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से कबल कुफ़ारे मक्का जो थे अपनी बेटियों को जिंदा दफन कर दिया करते थे। लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सईदा फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला की विलादत बासादत हुई तो आपने फरमाया कि फातिमा मेरी लख्ते जिगर है, फातिमा मेरी जिगर का टुकड़ा है। बेटी को बेटी होने का मकाम हासिल हुआ तो कैसे? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुल से। यहाँ के लोग अपने वालिदैन को मंडियों में फरोख्त कर दिया करते थे, लेकिन नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माँ के कदमों तले जन्नत है। बाप के बारे में हदीस मुबारका है कि बाप जो अपनी औलाद के लिए दुआ करे अल्लाह वो दुआ रद्द नहीं फरमाता। आप पूरी हदीस मुबारका यानी की किताब देख लें, किसी में ये नहीं कहा गया कि फलां कोई बंदा दुआ करे, लेकिन किसके लिए? बाप के लिए, वालिद के लिए कहा गया कि अपनी औलाद के लिए दुआ करे तो अल्लाह वो दुआ रद्द नहीं फरमाता। इसलिए हमें कोशिश करनी है कि काम ऐसे करें कि हमारे जो वालिदैन हैं वो अपनी औलाद से खुश रहें, उनको ये कहना ही ना पड़े कि मेरे लिए दुआ करो, वो खुशी से दिल से दुआएं देते रहे अपनी औलाद को। अल्लाह ताला हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। तो अभी इंशाल्लाह वहाँ पर पहुँचेंगे, जबल जो है जन्नतुल मोहल्ला कब्रिस्तान की ज़ियारत करेंगे। उसके बाद अल्लाह के करम से यहाँ पर आए हैं, यहाँ से वापस भी हज जब जाते हैं यहाँ से बहुत से अपने अजीज़ो अकारब के लिए तोहफे ताइब लेकर जाते हैं। मक्कातुल मुकर्रमा का सबसे जो बेहतरीन तोहफा है वो तो है आब ज़मज़म, इसके बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान का मफहूम है कि ज़मज़म जिस लिए पिया जाए उसी लिए, यानी अगर कोई बंदा बीमार है शिफा के लिए से पिएगा तो अल्लाह उसे शिफा अता फरमाएगा। अगर उलमा फरमाते हैं कि ज़मज़म को देखने से बंदे की नज़र तेज होती है, ज़मज़म पीते हुए जो दुआ की जाए अल्लाह वो दुआ कबूल फरमाता है। ज़मज़म के बहुत फ़ायदे हैं, तो सबसे बेहतरीन तोहफा ये है। और भी बहुत सी चीज़ें आज यहाँ से लेकर जाते हैं, जैसे कुछ घड़ी लेकर जाते हैं, कुछ जो है रुमाल, तस्बीह और बहुत सी चीज़ें। तो तोहफा देना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत है। जब भी किसी को दें तो सुन्नत की नियत करके देना चाहिए ताकि सुन्नत अदा करने का सवाब भी मिले। और भी यानी क्यों ना किसी को कोई ऐसी चीज़ दी जाए जिसको कोई इस्तेमाल करे तो उसे जो है सुन्नत अदा करने का सवाब मिले, या अगर कोई बीमार है तो अल्लाह उसे शिफा अता फरमाए। ऐसी भी चीज़ें यहाँ से मिलती हैं, तो ऐसी चीज़ें जो है वो लेकर जानी चाहिए। एक नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की पसंदीदा चीज़ है खुशबू। खुशबू को आपने पसंद फरमाया, खुशबू में आपने ऊद को पसंद फरमाया। ऊद की यहाँ पर बहुत सी किस्में मिलती हैं। एक सिदरतुल खलीज कंपनी का है मुखल्लत ऊद, तो ये मिलता है यहाँ पे मक्का के बाजार से मिलता है, हमारे पास भी होता है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। इस तरह की गोल्डन कलर की पैकिंग में बहुत ही बेहतरीन ये अतर है मुखल्लत ऊद के नाम से। मैं अभी जो है देता हूँ, आप चेक भी कर लीजिए, ये लगा के पीछे पास कर दीजिएगा। तो बेहतरीन अतर है और मक्का के बाजारों से ये महंगा मिलता है। जैसे आप क्लॉक टावर या मक्का टावर से लेते हैं तो उनकी दुकानों के अखराजात, मुलाजमों के अखराजात बहुत ज़्यादा होते हैं और 15% जो है यानी 15% उस पर टैक्स भी होता है उनका। तो वहाँ से तो ये कम अज़ कम भी एक बोतल भी 50 रियाल की मिलेगी, लेकिन यहाँ पर आपको ये मुनासिब कीमत के साथ जो है तोहफा मिल जाएगा। अभी मैं इंशाल्लाह पेश करूँगा। पहले आप अपनी राइट साइड पर जन्नतुल मोहल्ला कब्रिस्तान की ज़ियारत करें। अस्सलामु अलैकुम।
یا اہل الدیار من المؤمنین والمسلمین وإنا ان شاء اللہ بكم لاحقون نسأل اللہ لنا ولکم العافیہ. ابھی جو ہے یہ روڈ بنا ہوا ہے جو یہ بھی جنت المحلہ قبرستان کا حصہ ہے. آگے اس سامنے جو ہے یہ کراس کریں گے، برج کو کراس کریں گے، دوسری سائڈ پر پھر جنت المحلہ قبرستان ہے. یہ حصہ جو ہے اس حصے میں ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا ہے وہ پہاڑی کے اوپر جو دیوار ہے، دیوار کے آگے گرین کلر کی ونڈوز لگی ہوئی ہیں. تو یہ جنت المحلہ قبرستان کا دوسرا حصہ ہے. اس کے بعد بالکل یہاں سے سامنے آپ دیکھیں گے رائٹ سائڈ پر مسجد جن ہے، جہاں پر جنوں نے اسلام قبول کیا. آپ کے سیدھے ہاتھ پر رائٹ سائڈ پر سامنے بالکل یہ مسجد نمازوں کے لیے کھولی جاتی ہے. یہاں پر آذان بھی ہوتی ہے، جماعت بھی ہوتی ہے. یہ مسجد جن ہے. آگے جو ہے یہ مسجد نمازوں کے لیے کھولی جاتی ہے. اس کے بارے میں پہلے ہی میں نے عرض کی کہ جہاں پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی میٹھی آواز میں اللہ کے پیارے کلام قرآن پاک کی تلاوت، جنوں کا ایک لشکر جو یہاں سے گزرا جنہوں نے سنی وہ یہاں پر ٹھہرے، ان کو اپنے اسلام کی دعوت دی، انہوں نے اسلام کی دعوت قبول کی، کلمہ پڑھا اور مسلمان ہوئے. یہ مسجد جن ہے. سامنے بالکل رائٹ سائڈ پر آگے مارکیٹ کے آخر پر آئے گی مسجد الرایا اور لیفٹ سائڈ پر مسجد شجر آئے گی. تو یہ صفا اور مروہ والی سائیڈ ہے. وہاں سے اگر نکلیں تو 5 منٹ میں یہاں پر آ بھی سکتے ہیں. اگر کوئی یہاں پر جنت المحلہ میں حاضری دینا چاہے یا مسجدوں کی زیارت کرنا چاہے تو نمازوں کے ٹائم یہ کھولی جاتی ہیں. یہ مسجد جن ہے جہاں پر جنوں نے اسلام قبول کیا. جو غزہ کا علاقہ کہلاتا ہے، آگے غزہ والی کبری ہے. یہ مسجد جن ہے. آپ کی رائٹ سائڈ پر آگے مارکیٹ کے آخر پر ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد جو ہے رایا. رائٹ سائڈ پر مسجد الرایا ہے جہاں پر فتح مکہ کے موقع پر مسلمانوں نے اپنا جھنڈا نصب فرمایا. اور لیفٹ سائڈ پر آئے گی مسجد شجر جہاں پر ایک درخت نے آپ کو سلام پیش کیا. آگے یہ دیکھیں سامنے بالکل جو ایک مینار دکھائی دے رہا ہے یہ مسجد الرایا ہے اور لیفٹ سائڈ پر مسجد شجر ہے. یہاں پر دونوں سائڈوں پر مسجدیں ہیں. یہ غزہ والی سائڈ ہے. صفا مروہ کی سائڈ سے باہر نکلیں گے تو آگے آپ دیکھیں گے ایک لائبریری ہے جس کے اوپر لکھا ہوا ہے مکتبہ مکہ المکرمہ. وہ نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی جگہ ہے حرم کے اندر ہی. یہ رائٹ سائڈ پر مسجد الرایا ہے، لیفٹ پر مسجد شجر. یہ بالکل قریب ہے حرم کے. یہاں سے یہ جنت المحلہ قبرستان کے اندر جانے کا رستہ ہے یہاں سے. تو ابھی جو ہے آخر تک سے یہاں سے آپ آخر تک جو ہے جنت المحلہ قبرستان جو ہے اس کی زیارت کر سکیں گے دونوں حصوں کی یہاں سے آخر تک. رائٹ سائڈ پر جنت المحلہ قبرستان. تو